السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم محمد سيف الرياض. فيلم ليو كي سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ اس کے جو جتنے بھی درش ہے جو فلمائے گئے ہیں جگہ کی، بہت ہی خوبصورت ہے. مجھے بہت اچھا لگا یہ برفیلا ماحول، یہ جگہ، اور یہاں پر جب ایکشن ہوتی ہے، خون خرابہ جب ہوتا ہے، خون کا جو رنگ ہے لال اور سفید رنگ ہے برف کا ساتھ میں جب مل جاتا ہے تو ایک رونق سے آ جاتی ہے آن دا اسکرین. یہ اچھی لگی مجھے یہ بات اس فلم کے اندر. دوسری بات یہ بھی ہے کہ جو اس کے ڈائریکٹر لوکیش، یہ ایک یونیورس بنا رہے ہیں. اس سے پہلے وکرم بنی تھی کمل حسن کی، اور 2 سال پہلے ایک فلم بھی بنی تھی جس کا ایک ریمیک بنا ہے ہندی اس سال، بھولا کے نام سے، اجے دیوگن کی. تو یہ ایک یونیورس بنا رہے ہیں، یہ بھی ایک بڑی اچھی بات ہے. وجے جو اس فلم کے ڈائریکٹر ہے، بہت ہی عمدہ کلاکار ہے. ان کا رول بہت ہی خوبصورت تھا اور اداکاری تو بہت ہی لاجواب تھی. ساتھ میں سنجے دت بھی تھے، 4 چاند لگ گئے، اور ان کا رول بھی ٹھیک ٹھاک تھا فلم کے اندر. لیکن اس میں ایک بات مجھے اچھی نہیں لگی، وہ ہے اس فلم کا جو آئیڈیا ہے، اس کا پلاٹ، اس کا جو مقصد ہے، اس کا آئیڈیا یہ ہے کہ ایک آدمی ہے جن کا ایک راز ہے، ہم جانتے نہیں وہ راز کیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ان کی آئیڈینٹیٹی ہے جو سب کو نہیں دکھتی ہے، یا پھر وہ چھپانا چاہتے ہیں، یا پھر یہ نہیں ہے ان کی آئیڈینٹیٹی. جو آتے ہیں مافیا کے لوگ، ان کو ڈھونڈتے ہیں کہ آپ یہ ہیں، آپ وہ آدمی، ہم جانتے ہیں آپ کو، وہ بولتے نہیں میں وہ نہیں ہوں. تو یہ بات جو ہم دیکھ رہے ہیں فلم کے اندر شروع سے آخری تک لمبا کھینچتا جا رہا ہے، یہ آئیڈیا جو ہے یہ فلم کا سب سے بڑا دشمن ہے میری نظر میں. اتنی اچھی فلم، اتنا اچھا ڈائریکشن، اتنا اچھا ایکشن، اتنا اچھی پرفارمنس فلم کے ساتھ، یہ جو آئیڈیا آپ نے ڈالا ہے بہت ہی بےتکا ہے، اور بہت ہی سمپل نہیں بول سکتا، سمپل اچھی اچھی فلم بنتی ہے سمپل کے ساتھ، ایک بہت ہی نارمل آرڈینری ہے، اتنا بڑا نہیں ہے کہ آپ آؤٹ آف بکس کچھ دیکھ رہے ہیں. تو یہ کئی فلموں میں ہم دیکھا، آپ جو فلم دیکھیں گے ایٹ دا اینڈ آپ بولیں گے ارے یہ کیا ہو، یہ ہم سب جانتے ایسا ہی ہونے والا ہے. تو یہ بات جب آپ بولتے ہیں آپ کو اچھا نہ لگتا کہ اتنی اچھی بڑی بڑی فلم، اچھی خوبصورت جو ہے آن دا اسکرین ایسی بن گئی. یہ ایک بڑی تھوڑی غلط بات ہے میرے نظر میں. لوکیش نے اگر دوسرے آئیڈیا پہ زیادہ کام کرتے تو اچھا رہتا تھا اس فلم کے لیے. میں اس فلم کو دیتا ہوں 3 stars out of 5، کیونکہ اس میں اچھی اداکاری ہے، اچھا فلمگرافی ہے، اور اچھی ایکشن بھی تھی. تو اس کی وجہ سے 3 star تو ملیں گے ضرور اس فلم کو. اور میرے خیال سے اگلا یونیورس جب بنے گا ان پورے ایکٹرز کا، تو ایک بڑی بہت بڑی فلم بنائیں گے لوکیش، مجھے پکا یقین ہے. آپ کو کیسے لگی فلم کمنٹ میں لکھ کر بتائے گا، میں ضرور آپ کو جواب دوں گا. تھینک یو فار واچنگ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.